ہیں کہ یہ پرانے تھے جناب والا وہ سب صحیح کہہ رہے ہیں یہ پرانا ایک کیس ہائی کورٹ میں چل رہا تھا یہ سارا سا وہ تمام جو پرانا لسٹ ایک جمع ہے ہائی کورٹ میں میرا کیس بھی میں نے ہائی کورٹ میں جمع کیا ہے تو اس میں ابھی پیشی ہوگی ہائی کورٹ کے سامنے بھی ان کے ساتھ ہم وہاں پہ اپنا کیس لڑیں گے جناب والا وہ تمام لسٹ جو ہائی کورٹ کے دوست میں تھا اس وقت یہ لوگ پیش بھی ہوئے واسا نے لکھ کر دیا کہ ہمارے ملازمین سرپلس ہیں ہمارے پاس تنخواہوں کے لیے پیسے نہیں ہیں اور جناب والا اس لسٹ میں جو ایک کمیٹی بنی تھی وہ کمیٹی کے کوئی تین چار بندے وہ ریٹائر ہو چکے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد ابھی ان سے بیک ڈیٹس پہ دستخطیں لی گئی ہیں ایک مر بھی گیا ان میں سے جناب والا دوسرا واسا کا اپنا ایکٹ یہ کہتا ہے واسا کا اپنا ایکٹ یہ کہتا ہے کیونکہ یہ کیوں واسا ہے واسا کا ایکٹ یہ کہتا ہے کہ اس میں جو کلاس ون سے لے کے 14 تک اس میں اس ضلع کے مقامی لوگ لگیں گے اور اس پہ ہائی کورٹ کی ایک ججمنٹ بھی پڑی ہوئی جناب اسپیکر اس میں ہائی کورٹ بھی یہ اپنے اس فیصلے میں یہ کہہ رہا ہے کہ 1 سے 14 تک اس ضلع کے لوگ لگیں گے تو جناب والا ایک تو وہ لسٹ وائلیشن یہ ہوا کہ جو لسٹ اس کیس کے دوران ہائی کورٹ کے ریکارڈ میں جمع ہے جیسے ہائی کورٹ نے ان کو اپائنٹمنٹ کی اجازت دی کہ اس کو آپ محکمہ ڈیسائیڈ کر لے محکمے میں آنے کے بعد وہ پورے کا پورا لسٹ چینج ہو گیا ہے یہ جو بندے اپوائنٹ ہوئے ہیں جناب سپیکر ان میں سے کسی نے وہاں پہ کاغذات جمع نہیں کروائے تھے کوئی بندہ ٹیسٹ پہ نہیں آیا کسی بندے نے انٹرویو نہیں دیا جن بندوں نے ٹیسٹ انٹرویو دیا تھے جن کا کیس جو ہے وہ کورٹ میں چل رہا تھا ان میں سے ایک بندہ بھی اپوائنٹ نہیں ہوا ایک پہلا پوائنٹ ان کا یہ دوسرا پوائنٹ یہ ہے کہ جناب والا 1 سے 14 تک یہ واسا کا اپنا ایکٹ کہہ رہا ہے منسٹر صاحب نے شاید اپنے محکمے کا ایکٹ پڑھا نہیں ہوگا واسا کا اپنا ایکٹ جو کیو واسا ہے جو 2011 میں امینڈ ہوا ہے اس میں وہ ایکٹ خود کہتا ہے کہ 1 سے 14 تک ڈسٹرکٹ کوئٹے کے لوگ یہاں کے لوکل اور ڈومیسائل لوگ لگیں گے اب جیسے ملک نصیر صاحب نے کہا کیا آپ چوکیدار کی پوسٹ میں جو ٹیوب ویلوں کی چوکیداری کرنی ہے جنہوں نے اس میں تو موبائل آپ کون ہے جی نہیں موبائل کسی اور کا بچ رہا ہوگا میرا موبائل میرے ساتھ ہی نہیں ہے تو جناب والا اب آپ خواتین کو چوکیداری کی پوسٹ پہ بھرتی کریں گے جو ٹیوب ویلوں کی چوکیداری کرے گا اسی طرح جناب والا ہمارا جو یہ نواب نوروز خان سپورٹس کمپلیکس ہے اس میں پچھلے ادوار میں بھی یہی غلطیاں کی گئیں کوئی 260-265 کے قریب ہمارے پاس چوکیدار اور مالک اس وقت یہاں سے تنخواہیں لے رہے ہیں لیکن جب آپ فیلڈ پہ جائیں گے جب آپ آن گراؤنڈ جائیں گے وہاں پہ آپ کو 10 بندے ڈیوٹی پہ نظر نہیں آئیں گے اب یہ جو لوگ منسٹر صاحب نے بھرتی کیے کل یہ آپ کو واسا میں ڈیوٹی کرتے ہوئے نظر نہیں آئیں گے ہاں البتہ زیارت میں کسی کے باغ میں بزگری کرتے ہوئے ملیں گے آپ کو کسی کی بیٹھک میں مہمان کسی کے گن مین آپ کو ملے گا کوئی کسی کی گاڑی چلا رہا ہوگا ڈرائیوری کرتے ہوئے آپ کو ملے گا تو جناب والا ان بیچاروں کو وہاں سے یہاں پہ خوار کر کے کوئٹے کے لوگوں کا حق جیسے ملک نصیر نے کہا کوئٹہ کوئی لاوارث نہیں ہے ہم 9 MPAs ہیں یہاں سے جناب والا 9 MPAs 3 MNAs ہم 9 MPA اور 3 MNAs ہم نے ہائی کورٹ کا دروازہ بھی کٹکایا ہے اور ضرورت پڑی تو ہم اپنے لوگوں کو لے کے ہم سڑکوں پہ بھی آئیں گے جناب والا